جشن آزادی کے قریب آتے ہی لاہور کے بازاروں میں عید کا سما، ہر طرف لہراتے سبز اور سفید پاکستانی پرچم، کہیں جشن آزادی کی شرٹس، کہیں چوڑیاں، کہیں بیجز، کہیں اینکیں اور کہیں نئی نئی قسم کی چیزیں نظر آتی ہیں۔ جشن آزادی کو بھرپور طریقے سے منانے کا عہد کرتے ننھے بچے کہتے ہیں انہوں نے بڑے بڑے جھنڈے خرید لیے ہیں۔ میں نے ایک جھنڈا خریدا اپنے گھر کے لیے اور اپنی جھنڈیاں لی۔ ہم نے جھنڈیاں خریدی ہیں، جھنڈے خریدے ہیں جو موٹر سائیکل پہ لگاتے ہیں، اور بھی ہم نے بہت بیج وغیرہ خریدے، کوئی 14 اگست آنے والا ہے۔ جشن آزادی کے آتے ہی دکانداروں کی تو جیسے چاندی ہو گئی ہو۔ 8 بجے دکان کھل جاتی ہے، 1-2 بجے تک بند ہوتی ہے، رات کو لیٹ تک بند ہوتی ہے، اور رش کافی زیادہ ہو گیا ہے، گاہک بہت زیادہ ہے، رات 1-2-3 بج جاتے ہیں۔ بچے ہوں یا بڑے، سب کے سب 14 اگست کو آزادی کا جشن پرجوش انداز میں مناتے ہیں۔ والدین کا کہنا ہے کہ بچوں نے انہیں جشن آزادی سے قبل ہی نکلنے پر مجبور کر دیا ہے اور وہ خریداری میں مصروف ہیں۔ کیمرہ مین عادل نواز کے ساتھ خاور مغل، 92 نیوز، لاہور۔